संबड़ियाल से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद शबीर महर किशनगढ़ की रिपोर्ट के मुताबिक थाना बिगुवाला की हदूद में गांव किशनगढ़ में लोरर रिक्शे और मोटरसाइकिल के दरमियान हादसा पेश आया है। हादसे के बाद 15 पर कॉल की गई, जिस पर पुलिस मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने लोरर रिक्शा ड्राइवर और मोटरसाइकिल सवार के दरमियान सुलह सफाई करवाकर मामले को हल करवा दिया। अहले इलाका ने पुलिस की बरवक्त और अच्छी कार्रवाई पर पुलिस को खराज तहसीन पेश किया। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं ऑन न्यूज़ के रिपोर्टर राना अरसलान अली। लाहौर एयरपोर्ट के करीबी गांव मलिकपुर में NA 120 PP 155 की वार्ड नंबर 10 की गलियां और बाजार जगह जगह टूट फूट का शिकार। हर जगह खुले मेन होल और सीवरेज के गंदे पानी ने लोगों का जीना हराम कर दिया। वाज़ेह रहेगी ये हल्का कौमी असम्बली के स्पीकर अयाज सादिक का है। एक हफ्ता पहले साबिक डिप्टी मेयर अल्लाह रखा ने साबिक वज़ीर आला हमजा शहबाज शरीफ भी मिलने आए थे, लेकिन इसके बावजूद इलाके में तरक्याती काम रुके हुए हैं और खुले मेन होल मौत को दावत दे रहे हैं। अहले इलाका ने वज़ीर आला पंजाब से अपील की है कि तरक्याती काम फौरी करवाए जाएं और हमें इस अजियत और परेशानी से निकालें। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं क्राइम रिपोर्टर अहमद अली। महफूज बसंत के सिलसिले में CTO लाहौर का सेफ सिटी और शहर के दाखिली खारजी रास्तों का दौरा, जहां इन्हें ट्रैफिक स्टाफ ने बसंत के हवाले से ब्रीफिंग दी। उन्होंने मोटरसाइकिलों पर सेफ्टी रॉड लगाने का भी जायजा लिया और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में शहरियों के साथ सफ़र भी किया। CTO ने कैमरों की मदद से शहर के मुख्तलिफ पॉइंट का जायजा लिया और इंचार्ज सेफ सिटी को हदायत जारी करते हुए कहा कि कैमरे की मदद से कोई भी मोटरसाइकिल बगैर रॉड के देखे फौरी तौर पर वायरलेस पर इतला देकर इस पर सेफ्टी रॉड लगवाया जाए। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर अतर वहीद का कहना था कि मोटरसाइकिलों पर सेफ्टी रॉड ना लगवाने की सूरत में मोटरसाइकिल को फौरी तौर थाना बंद कर दिया जाएगा। डॉक्टर अतर वहीद ने शहरियों के साथ मिलकर बसंत के डिज़ाइन वाली स्पीडो बस में सफ़र भी किया। CTO शहरियों में घुल मिल गए। उन्होंने शहरियों से गुजारिश की है कि बसंत की खुशी को महफूज बनाने के लिए तमाम पुलिस इंतजामिया हर मुमकिन इक़दाम कर रही है। आप भी बसंत को महफूज बनाने के लिए अपने इदारों का साथ दें और बसंत SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैन हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। हैदराबाद पुलिस ने मुख्तलिफ वारदातों में मुलव्वस 6 मुलज़मान को गिरफ्तार करके 72 लाख रुपए नकदी और सोने के ज़ेवरात बरामद करने का दावा किया है। पुलिस हेडक्वार्टर में SDPO सगीर मुगीरी, SHO वहीद शेख, आगा असद पठान और दीगर अफसरान ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। DSP के मुताबिक भटाई नगर थाने की हदूद में आबपाशी इंजीनियर सैयद मोहम्मद अली शाह के घर में होने वाली डकैती में मुलव्वस 3 मुलज़मान को गिरफ्तार कर लिया गया। सुपर शाहीन रस्क फैक्ट्री होती है, जो रस्क फैक्ट्री के सेल्समैन है मुंशी नजद नारा जेल से आ रहे थे। 4 मुलजमान ने 5 लाख रुपए नकद और मोबाइल छीन कर फरार हो रहे थे, जो मज़कूरा का FIR नंबर 1526 दर्ज किया गया 397 में। तफ्तीश में मुलजमान सुल्तान पंवर को गिरफ्तार करके छीनी गई प्रॉपर्टी बरामद कर ली गई और मुकदमा मजलूम में बाकर वलद नियाज पंवर, ये जो मतलूब हैं 2 और फजल मल्ला और माशूक मल्ला की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। और आपको और भी याद दिला दूं कि ये पहले भी एक केस में वांटेड थे और वो क्राइम नंबर है 826 है ना, 826, और जो साकिब सिद्दीकी जो के प्रीमियर सेल प्रॉपर्टी लिमिटेड के सुपरवाइजर रहे हैं। इस्लामाबाद तरलाई इमाम बारगाह में खुदकश हमला, जिसमें मुतअद्दिद अफराद शहीद और दर्जनों जख्मी। इस्लामाबाद में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फारूक से। जी एहतशाम, बताइएगा। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं यहाँ पे, जहाँ पे एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या खुदकुश हमला, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है। और हम यहाँ पे पुरजोर मजम्मत करते हुए इंसानी जान जो नाक मुसलमानों का खून बहा गया है, जुमे के बाद यहाँ पे एक इमाम बारगाह तरलाई में यहाँ पे खुदकुश धमाका किया गया। मेरे कैमरा मैन अगर दिखाएं आपको कि यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस के जितने जवान हैं वो तैनात हैं। मेरे कैमरा मैन अगर बाहर की तरफ कैमरा लेके जाएँ, यहाँ पे कार्डन ऑफ कर दिया गया है, जस्ट मीडिया पर्सन अलाउ हैं। मेरे कैमरा मैन मेरे अगर हुक्म में दिखाएँ तो जितने SHOs हैं, जितने थानों के, यहाँ पे मैं नाम लूँगा, खन्नापुल, यहाँ पे मेन जो थाना है वो अभी हमारे पीछे अगर कैमरा मैन दिखाएँ तो राना राहिद साहब थाना शम्स कॉलोनी के यहाँ पे मौजूद हैं, आगे हैं। और उसके बाद यहाँ पे जितने भी आला अफसरान हैं वो यहाँ पे वक्तन फ़वक्तन आ रहे हैं, पहुँच रहे हैं। सिक्योरिटी के मज़ीद टाइट इंतज़ामात किए जा रहे हैं। IG साहब, DIG साहब अंदर जो हैं यहाँ पे मौजूद हैं। और इस वक्त मैं ये कहना चाहूँगा कि यहाँ पे जिस तरह भगदड़ मचने या कुछ ऐसे वाक़यात का यहाँ पे ऐसा भी है कि
شاید خدا نخواستہ کوئی ایسا واقعہ رونما ہو، اس وجہ سے لوگوں کو یہاں سے دور رکھا گیا ہے۔ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بم ڈسپوزل اسکواڈ کی یہاں پہ گاڑیاں بھی لائی گئی ہیں، اور ہمارے حکم میں جتنے بھی یہاں پہ افسرانے آلہ ہیں، ٹھیک ہے، ان کے حوالے سے کہنا چاہیں گے کہ یہ ڈور جو کلوز کر کے آئی جی صاحب اور باقی جتنے بھی یہاں پہ کمانڈوز اور افسران اندر موجود ہیں ان کے حوالے سے کہ وہ خصوصی طور پر یہاں پہ اس لیے سیکیورٹی مزید سخت کر دی گئی ہے کہ اکثر خدا نخواستہ ایسے واقعات کے بعد کچھ ایسا ناخوشگوار واقعہ نہ پیش آ جائے کہ خدا نخواستہ کوئی اور قیمتی جانیں یا کچھ افراد اس میں زخمی نہ ہو جائیں۔ جی خبر شامل کرتے ہیں اپنے نمائندے ملک عمران سے۔ آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اونرز ایسوسی ایشن کے وفد نے خانپور نیو گلا منڈی میں معروف ٹرانسپورٹر حافظ عمیر رشید کا دفتر کا دورہ کیا، جہاں ضلع بھر کے ٹرانسپورٹرز کی اہم مشاورتی میٹنگ بھی ہوئی۔ میٹنگ میں ایکسل لوڈ قوانین، اوور لوڈنگ کے مسائل اور آئندہ لائحہ عمل پر غور کیا گیا۔ شرکا نے 11 فروری کو صادق آباد میں ہونے والے عظیم الشان جلسے کو کامیاب بنانے کا عزم ظاہر کیا۔ چیئرمین قمرالزمان گل نے پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ تمام ٹرانسپورٹرز ایکسل لوڈ قوانین پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے متحد ہیں اور اوور لوڈنگ پر کسی قسم کا سمجھوتا قابل قبول نہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جلسہ حکومت کے لیے ایک واضح پیغام ہوگا۔ ٹرانسپورٹرز قانون، انصاف اور قومی مفاد کے ساتھ کھڑے ہیں۔ شیخ سکندر کی رپورٹ کے مطابق خانقاہ ڈوگرہ کے معروف زمیندار سابق صدر بار شیخ پورہ میاں سجاد باقر ڈوگر ایڈوکیٹ کے تایا اور لال حویلی کے سربراہ میاں نصیر علی ڈوگر مختصر علالت کے بعد اللہ کے حضور پیش ہو گئے۔ نماز جنازہ میں تمام مکاتبہ فکر کے ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ سابق چیئرمین میاں عمران حیدر ڈوگر اور سابق صدر بار شیخ پورہ میاں سجاد باقر ڈوگر ایڈوکیٹ کے تایا اور میاں باقر رضا ڈوگر کے بہنوئی اور حاجی میاں فضل عباس ڈوگر، میاں عاطف نصیر ڈوگر، میاں نجف نصیر ڈوگر کے والد گرامی میاں نصیر علی ڈوگر کی وفات پر علاقہ بھر کی فضا سوگوار رہی۔ نماز جنازہ میں سربراہ سی سی ڈی سہیل ظفر چٹھا، عمر چٹھا، سابق چیئرمین ٹکٹ ہولڈر اور جنرل سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی شیخ پورہ میاں عمران ثابت ڈوگر، ضلع صدر خان آصف خان، جنرل مینیجر پلاننگ این ایچ اے میاں شعیب ڈوگر، سابق ایم این اے سردار عرفان ڈوگر، وکلاء، سیاسی شخصیات، تاجروں، صحافیوں اور سول سوسائٹی سمیت ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ نماز جنازہ معروف عالم دین مولانا نور المصطفیٰ رضوی صاحب نے پڑھائی۔ مرحوم اپنے قبیلے کے سربراہ اور انتہائی شفیق طبیعت کے مالک تھے۔ میاں نصیر علی ڈوگر کی وفات پر ہر شہر بھر کی فضا سوگوار رہی۔ خبر سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں مٹی سے ہمارے بیورو چیف شباش کوٹر کے مطابق تھر سپورٹس فیسٹیول مٹی کا شاندار افتتاح سیکرٹری کھیل منور مہیسر اور ایم این اے مہیش ملانی نے افتتاح کیا۔ مٹی سندھ حکومت اور محکمہ کھیل کے زیر تمام 2 روزہ تھر سپورٹس فیسٹیول مٹی میں شاندار انداز سے شروع ہو گیا، جو 7 فروری تک جاری رہے گا۔ فیسٹیول میں 5000 سے زائد کھلاڑیوں، بچوں، نوجوانوں اور شہریوں نے بھرپور شرکت کی ہے۔ فیسٹیول کا افتتاح سیکرٹری کھیل سندھ منور علی مہیسر اور رکن قومی اسمبلی مہیش ملانی نے کیا ہے۔ اس موقع پر کمشنر میں برخاست ڈائریکٹر کھیل سندھ اسد اسحاق، ڈپٹی کمشنر مٹی ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر واجدیو ملہی، ایس او علی ڈنو گوپانگ، پیپلز پارٹی کلچر ونگ کے پپو پرکاش اور دیگر اضلاع کے سپورٹس افسران بھی موجود تھے۔ ترجمان محکمہ کھیل کے مطابق فیسٹیول کے دوران 3 کلومیٹر منی میراتھن کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں 2000 سے زائد گرلز اور بوائز نے حصہ لیا۔ گرلز میراتھن میں نشا نے پہلی پوزیشن حاصل کر کے 25,000 روپے نقد انعام جیت لیا۔ میلسی تیزاب گردی، نامعلوم شخص کا دودھ دہی فروش پر تیزاب کا حملہ۔ تیزاب حملے میں دکاندار محمد کاشف شدید زخمی محمد کاشف کو فوری ٹی ایچ کیو میلسی منتقل۔ پولیس نے تفتیش شروع کر دی، ملزم کی تلاش جاری۔ خبر شامل کرتے ہیں سٹی رپورٹر ساہیوال شیخ نعیم سے۔ ساہیوال وفاقی وزیر برائے تخفیف غربت سماجی تحفظ سید عمران احمد شاہ نے کہا ہے کہ پاکستان اور اقوام متحدہ کے عالمی خوراک پروگرام نے بچوں کی غذائیت اور فلاح سے متعلق اہم پروگرامز کو ایک ہی نظام کے تحت چلانے پر اتفاق کیا، جس کا مقصد غربت اور خوراک کی کمی جیسے مسائل سے بہتر اور مؤثر طریقے سے نمٹنا ہے۔ یہ فیصلہ انہوں نے عالمی خوراک پروگرام کے کنٹری ڈائریکٹر مس کوکو اوشی یاما کے درمیان ملاقات کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس مشترکہ نظام کے تحت حکومت کے نشوونما غذائی پروگرام کو پاکستان مشترکہ نظام کے تحت حکومت کے نشوونما غذائی پروگرام کو پاکستان بیت المال کے تحت چلنے والے اسکولز فار ریہیبلیٹیشن آف چائلڈ لیبر اور ویمن امپاورمنٹ سینٹرز کے ساتھ جوڑا جائے گا۔ اس اقدام کا مقصد یہ ہے کہ بچوں اور خواتین کو ملنے والی خوراک، تعلیم اور مالی سماجی مدد ایک ساتھ اور بہتر انداز میں مستحق لوگوں تک پہنچ سکے۔ ملاقات میں اس بات پر بھی گفتگو ہوئی کہ پاکستان کے یہ پروگرام عالمی سطح پر گلوبل الائنس آن ہینگز اینڈ پاورٹی سے ہم آہنگ ہوں تاکہ ملکی اقدامات عالمی معیار کے مطابق ہوں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں آن نیوز۔